ڈیئر ویورز، السلام علیکم. آج میں آپ کی توجہ اس انتہائی اہم معاملے کی جانب دلوانا چاہتا ہوں جسے جان بوجھ کر پلاننگ کے تحت، سازش کے تحت آپ سب سے چھپایا جا رہا ہے. موجودہ حالات، پوری دنیا کے حالات آپ کے سامنے ہیں. سعودی کردار، امریکی کردار، ہمارا کردار، ترکی کا کردار، افغانی کردار، انڈیا کا کردار، اسرائیل کی حرکتیں، یہ سب آپ کے سامنے ہیں. ہم میں سے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ وسائل کی جنگ ہے، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ صلیبی جنگ ہے، کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ہندو ہمارے مخالف ہیں اس لیے معاملات ہو رہے ہیں، کچھ اپنے لیڈران کو برا بھلا کہتے ہیں. یہ سب معاملات آپ کے سامنے ہیں اور شاید کسی حد تک یہ سبھی ٹھیک بھی ہیں، مگر ایک بات جو ہم سب سے چھپائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ 1923 میں پہلی جنگ عظیم کے بعد اتحادی قوتوں نے خلافت عثمانیہ کے ساتھ جبرن ایک معاہدہ کیا. اس وقت ترکی کے خلیفہ کا نام سلطان سادس وحید الدین تھا. اتحادی فوجیں جس میں فرانس تھا، جرمنی تھا، برطانیہ تھا، ان سب نے مل کر زبردستی ایک معاہدہ کیا 1923 میں، جس کی مدت 100 سال کی تھی. اس معاہدے کے تحت سلطان کی تمام ذاتی املاک ضبط کر لی گئیں. خلافت عثمانیہ جو 3 براعظموں پر پھیلی ہوئی تھی اس کا خاتمہ کر دیا گیا، اور اس خاتمے کے نتیجے میں نئے 40 ملک وجود میں آئے. یہ خلافت عثمانیہ جس کی میں بات کر رہا ہوں اتنی طاقتور تھی کہ اس دور میں جتنے ممالک، جتنے براعظموں پر اس کا قبضہ تھا، اگر آپ دیکھیں تو موجودہ دور میں ان ممالک کے نام ہیں آرمینیا، عراق، شام، اردن، فلسطین، قبرص، بلغاریہ، رومانیہ، یونان، مکہ اور مصر جیسے ممالک اس سلطنت میں شامل تھے. اسی وجہ سے مسلمانوں کی قوت تھی، ان کی شان و شوکت تھی. ان کے ساتھ لڑنے سے پہلے طاغوت کو سوچنا پڑتا تھا، مگر اس معاہدے کے تحت جو شرائط لگائی گئی ترکی کے اوپر، انہوں نے ترکی کو باندھ دیا. وہ شرائط کیا تھیں ذرا سنیے. سلطان کی ذاتی املاک پر قبضہ، خلافت عثمانیہ کا خاتمہ، 3 براعظموں پر پھیلے ہوئے خلافت کے اثاثوں سے دستبرداری، ترکی جو خلافت اسلامیہ کا مرکز تھی اسے سیکولر سٹیٹ قرار دیا گیا، اسلام اور خلافت کے اوپر پابندی لگا دی گئی. ترکی کے قدرتی وسائل میں پیٹرول سر فہرست تھا، پیٹرول کی ڈرلنگ پر پابندی لگا دی گئی. ترکی کے ساتھ جو عالمی بندرگاہ تھی ہے، اس کا نام ہے باسفورس، اس کی اہمیت نہر سویز جتنی ہے. ترکی کو پابندی لگائی گئی اور اس پابندی کے تحت باسفورس کے علاقے کو عالمی ملکیت قرار دے دیا گیا، اور ترکی پر پابندی لگائی گئی کہ آپ یہاں سے کسی قسم کا ٹیکس نہیں لے سکتے. یہ تمام شرائط لاگو کرنے کے بعد اس معاہدے کو 100 سال کے لیے لاگو کر دیا گیا. خلافت عثمانیہ جس کا آغاز 1299 میں ہوا اور 1922 تک اس خلافت نے ایک اہم رول پلے کیا. غلطیاں بھی ہوئی ہوں گی ڈیفینیٹلی ان سے، مگر بہرحال ہمیں اس کے اوپر ناز تھا. تو 100 سال کا معاہدہ کیا گیا 1923 سے لے کر 2023 تک، جس میں یہ تمام شرائط تھیں. اب ہو یہ رہا ہے کہ 2023 قریب آ گیا. جیسے جیسے 2023 قریب آ رہا ہے، طاغوت، یہود، ہنود، صلیبی سب کے سب اس خوف میں مبتلا ہیں کہ جب وہ معاہدہ ختم ہو جائے گا تو پھر ترکی عالمی حیثیت بنوانے کے لیے کیا کیا کر سکتا ہے. ترکی کی موجودہ لیڈرشپ طیب اردوغان، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. وہ جس طریقے سے عالمی مسائل میں دخل اندازی کرتا ہے، جس طریقے سے اپنے آپ کو منواتا ہے. اب برما کا معاملہ دیکھ لیجئے، سب سے پہلے کون گیا؟ کشمیر کا معاملہ دیکھ لیے، دیکھ لیجئے کون آواز اٹھاتا ہے. فلسطین کا معاملہ دیکھ لیجئے، سب سے پہلے کس نے آواز اٹھائی؟ امریکن پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جب پاکستان کے خلاف بیانات دیے تو سب سے پہلے وہ کون تھا جس نے اس کی مذمت کی؟ صرف ایک نام آپ کے سامنے آتا ہے، طیب اردوغان. اب طاغوت کو یہ ڈر ہے کہ وہ عثمانی خون جو ہے وہ کہیں دوبارہ سے جوش نہ مار جائے، ایسا نہ ہو کہ مسلمان اپنے ماضی کو پہچان لیں، ایسا نہ ہو کہ اہل ترکی دوبارہ خلافت کی طرف گامزن ہو جائیں. آپ کو یاد ہوگا کہ ترکی میں فوجی بغاوت بھی امریکہ کے کہنے پر کروائی گئی، ترکی میں حالات کو خراب کرنے کی مسلسل کوششیں کی جا رہی ہیں. یہ سب کچھ اس لیے ہے کہ وہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں کہ مسلمان کہیں دوبارہ سے اکٹھے نہ ہو جائیں. اب آپ طیب اردوغان کے گزشتہ کئی بیانات کا اگر جائزہ لیں تو وہ بار بار کیوں کہتا ہے کہ 2023 کے بعد ترکی پہلے جیسا بیمار ترکی نہیں رہے گا، ترکی عالمی سیاست میں اپنا کردار ادا کرے گا. ترکی کیوں بار بار مسلمانوں کی مدد کے لیے بھاگ رہا ہے؟ یقیناً پرانا خون جوش مار رہا ہے، پرانے جذبے رنگ لا رہے ہیں، اور یہ چیز امریکہ کو، طاغوت کو، صلیبیوں کو، اسرائیل کو، یہودیوں کو، ہنود کو، سب کو بہت زیادہ تنگ کر رہی ہے. دوسرا کام جو امریکہ ہمارے ساتھ کر رہا ہے، طاغوت ہمارے ساتھ کر رہا ہے، وہ یہ کر رہا ہے کہ میڈیا کے زور پر ہمارے اوپر امریکہ کی سپریمیسی کا ایک ہوا بٹھا دیا گیا ہے. ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ لڑنا، حتیٰ کہ امریکہ کے ساتھ لڑنے کا سوچنا بھی حماقت ہے. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ کیا وہ واقعی اتنا سپر پاور ہے، اتنا پاورفل ہے کہ جو چاہے کر سکتا ہے. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ امریکن سیٹلائٹس اتنے پاورفل ہیں کہ وہ دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک ہونے والی ہر حرکت سے باخبر ہیں. پاکستان میں نیٹو کے 20,000 کنٹینرز گم ہو گئے، چوری ہو گئے، جو مرضی آپ اسے نام دے لیں. وہ کہاں گئے؟
امریکہ نیٹو فورسز تمام کے تمام سیٹلائٹس دنیا کی تمام تر ٹیکنالوجی مل کر یہ آج تک نہیں پتا لگا سکی کہ وہ کنٹینرز کہاں پہ ہیں. دیکھیں کنٹینر کوئی ایک انچ دو انچ کا فٹ دو فٹ کا چھ فٹ کا دس فٹ کا نہیں ہوتا, اور ایک کنٹینر نہیں دو کنٹینر نہیں دس کنٹینر نہیں بیس ہزار سے زائد کنٹینرز اسلحے سے بھرے ہوئے مشینری سے بھرے ہوئے امریکی ٹیکنالوجی کو اپنے اندر سموئے ہوئے وہ تمام کے تمام کنٹینرز آج کہاں پر ہیں امریکہ نہیں جانتا. یہ ہے امریکن ٹیکنالوجی. اسی ٹیکنالوجی کو ایک اور طریقے سے دیکھیے. آپ کو یاد ہوگا کہ 28 مئی کو جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا امریکہ اور پوری دنیا نے مل کر ہمیں روکنے کی کوشش کی, ڈرایا گیا للچایا گیا دھمکایا گیا. And I asked Pakistan to exercise restraint to avoid a perilous nuclear arms race. The United States was apparently prepared to offer some considerable incentives if Pakistan would just say no. جب ہم نے یہ ٹھان لی کہ ہم نے یہ دھماکے کرنے ہیں دنیا کو بتانا ہے کہ ہم ایک اٹامک پاور ہیں تو ہمیں کوئی نہیں روک سکا. امریکن تمام تر ٹیکنالوجی یہ بات پتا نہیں لگا سکی کہ دھماکے کس جگہ پر ہوں گے, ہمارے اٹامک ایسٹس کہاں پر ہیں, ان کی ٹرانسپورٹیشن کیسے کی جائے گی, کس جگہ پر لے جایا جائے گا, ان کے تمام سیٹلائٹس تمام تیارے تمام میزائل تیار تھے کہ انہیں ڈسٹروائے کیا جائے, مگر کیا وہ ایسا کر سکے؟ نہیں کر سکے. اس کا مطلب ہے کہ جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں امریکہ یا دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. اس لیے کہ کچھ لوگ اسباب پر غور کرتے ہیں, امریکہ کے پاس یہ ہے, اسرائیل کے پاس یہ ہے, انڈیا کے پاس یہ ہے, ہم ان سے ٹکر نہیں لے سکتے, کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں, اور کچھ لوگ اسباب کی بجائے مسبب الاسباب پر غور کرتے ہیں. ان کا بھروسہ اسباب پر نہیں مسبب الاسباب پر ہوتا ہے. تو برادرز میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2023 میں جو معاہدہ ختم ہو رہا ہے اس کے بعد دنیا ٹوٹلی بدلنے کی طرف جا رہی ہے. آنے والے 5 سے 10 سال میری اور آپ کی ہم سب کی زندگیوں میں انتہائی امپورٹنٹ ہیں. اتنی بڑی تبدیلی آئے گی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس تبدیلی کا شکار ہونا چاہتے ہیں یا اس تبدیلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں. آپ اپنا کیا رول سلیکٹ کرتے ہیں یہ ٹوٹلی چوائس آپ کی ہے. مگر اپنے رول سلیکٹ کرنے سے پہلے ایک بات بتانا چاہوں گا کہ خدا را میڈیا سے بچ کے رہیے گا. حالانکہ میں بھی آپ سے جس چینل سے مخاطب ہوں یہ بھی ایک میڈیا ہی ہے, مگر کتنے لوگ آپ کو حقیقت بتاتے ہیں اور کتنے لوگ گمراہ کرتے ہیں یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں. میں ایک چھوٹی سی بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت دنیا میں جتنا بھی میڈیا ہے اس کا 97% جی اس کے پاس ہے. ریسنٹلی میں اوریا مقبول جان صاحب کا ایک لیکچر سن رہا تھا, اس میں انہوں نے بڑی مزیدار بات بتائی اور جب میں نے اس پہ تحقیق کی تو میں حقہ بکا رہ گیا کہ بہت حد تک وہ بالکل ٹھیک فرما رہے تھے. وہ بتاتے ہیں کہ دنیا میں 3 ایسی کمپنیاں ہیں جن کے پاس 97% میڈیا کا شیئر ہے. ان میں سے ایک والٹ ڈزنی ہے جس کے پاس پوری دنیا کے میڈیا کا 37% ہے, اور والٹ ڈزنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے تمام ممبرز جو ہیں تمام کے تمام جیوز ہیں. دوسری کمپنی روپر مرڈاک, تیسری ٹیری ٹرنس, اور یہ تمام کے تمام یہودی لوگ ہیں. سی این این ہو یا جسے آپ اپنا چینل سمجھتے تھے, الجزیرہ ہو یا کچھ پاکستانی چینل جنہیں آپ اپنا سمجھتے ہیں, در پردہ انہی کے ایجنڈے پر انہی کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ آپ کے ذہنوں کو میڈیا کے ذریعے تسخیر کر رہے ہیں. خدا را اس پروپیگنڈے کا شکار مت ہوئیے. اپنی ذات کے اوپر اللہ کے اوپر یقین رکھیے.